سامعین حضرات، یہ پروگرام ریاض الدین قادری کی جانب سے آپ کی خدمت میں پیش کیا جا رہا ہے۔ صلو علی حبیب صلی اللہ تعالی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ میں نادے پاک کے شیر پیش گانوں سے فرمانے کہ میرے نسبت مدینے سے یوں ہی نہیں۔ اگر آپ بھی مدینے سے نسبت رکھتے تو بولیے گا سبحان اللہ۔ کہ میری نسبت مدینے سے یوں ہی نہیں، میری نسبت مدینے سے یوں ہی نہیں۔ میرے آقا کا روضہ ہم مدینے میں ہے، میرے آقا کا روضہ مدینے میں ہے۔ میری نسبت مدینے سے یوں ہی نہیں، میری نسبت مدینے سے یوں ہی نہیں۔ میرے آقا کا روضہ مدینے میں ہے، میرے آقا کا روضہ مدینے میں ہے۔ کہ میری نسبت مدینے بس مدینے سے یوں ہی نہیں، میرے آقا کا روضہ مدینے میں ہے، میرے آقا کا روضہ مدینے میں ہے۔ میں مدینے کی جانب نہ کیسے کھینچوں، میں مدینے کی جانب نہ کیسے کھینچوں۔ میرا دل نور دنیا مدینے میں ہے، میرا دل نور دنیا مدینے میں ہے۔ میں مدینے کی جانب نہ کیسے کھینچوں، میرا دل نور دنیا مدینے میں ہے۔ اور بڑا پیارا شعر فرمائے کہ عرش اعظم پہ جس کی بڑی شان ہے۔ اگر آپ سمجھ گئے ہو تو بولیے گا سبحان اللہ۔ کہ عرش اعظم پہ جس کی بڑی شان ہے، روضہ مصطفیٰ جس کی پہچان ہے، روضہ مصطفیٰ جس کی پہچان ہے۔ کہ عرش اعظم پہ جس کی عرش اعظم پہ جس کی بڑی شان ہے، عرش اعظم پہ جس کی بڑی شان ہے، روضہ مصطفیٰ جس کی پہچان ہے، روضہ مصطفیٰ جس کی پہچان ہے۔ تو جس کا ہم پلہ کوئی معلّٰی نہیں، جس کا ہم پلہ کوئی معلّٰی نہیں۔ ارے ایک ایسا محلہ مدینے میں ہے، ایک ایسا محلہ مدینے میں ہے، جس کا ہم پلہ کوئی معلّٰی نہیں، جس کا ہم پلہ کوئی معلّٰی نہیں۔ ایک ایسا محلہ مدینے میں ہے، ایسا محلہ مدینے میں ہے۔ اور آخری شعر سماعت فرمائیں کہ پھر مجھے موت کا کوئی خطرہ نہ ہو۔ ارے موت کیا زندگی کی بھی پرواہ نہ ہو، موت کیا زندگی کی بھی پرواہ نہ ہو۔ کہ پھر مجھے موت کا موت کا
کوئی خطرہ نہ ہو پھر مجھے موت کا, کوئی خطرہ نہ ہو موت کیا زندگی کی بھی پرواہ نہ ہو, موت کیا زندگی کی بھی پرواہ نہ ہو, کاش ایک بار سرکار مجھے سے کہیں, کاش ایک بار سرکار مجھے سے کہیں, آ تیرا جینا مرے نا مدینے میں ہے, آ تیرا جینا مرے نا مدینے میں ہے, کاش ایک بار سرکار مجھے سے کہیں, کاش ایک بار سرکار مجھے سے کہیں, آ تیرا جینا مرے نا مدینے میں ہے, آ تیرا جینا مرے نا مدینے میں ہے, آ تیرا جینا مرے نا مدینے میں ہے. اور یہ مشہور سوال فرما چلتے کہ بہت زمانے بہت زمانے بہت زمانے بہت زمانے بہت زمانے سے سنیت کے, بہت زمانے سے سنیت کے, بہت زمانے سے سنیت کے یہ دنیا پیچھے پڑی ہوئی ہے, بہت زمانے سے سنیت کے یہ دنیا پیچھے پڑی ہوئی ہے, کہ بہت زمانے سے سنیت کے, بہت زمانے سے سنیت کے یہ دنیا پیچھے پڑی ہوئی ہے, یہ سب تمہارا کرم ہے آقا, مگر تمہارا کرم ہے آقا کہ بات اب تک بنی ہوئی ہے, یہ سب تمہارا کرم ہے آقا, یہ سب تمہارا رحم ہے داتا کے بات اب تک بنی ہوئی ہے. اور آپ سے کہ ادھر خدا کا وروز محشر عروج اپنے جلال پر ہے, ادھر خدا کا ادھر خدا کا وروز محشر, ادھر خدا کا وروز محشر عروج اپنے جلال پر ہے, کہ ادھر خدا کا وروز محشر, ادھر خدا کا وروز محشر عروج اپنے جلال پہ ہے, ادھر میرے مصطفیٰ کی رحمت, ادھر میرے مصطفیٰ کی رحمت, ادھر میرے مصطفیٰ کی رحمت شفاعتوں پر اڑی ہوئی ہے, ادھر میرے مصطفیٰ کی رحمت, مگر میرے مصطفیٰ کی رحمت شفاعتوں پر ہوئی ہے, یہ سب تمہارا کرم ہے مولا, یہ سب تمہارا رحم ہے آقا, یہ سب تمہارا کرم ہے داتا کے بات اب تک بنی ہوئی ہے.